عبادت کے لیے بار دیگر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی جعل الحمد مفتاح الذکر وسبيلا إلى جنانه وسببا لزيادة إحسانه والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين الصادقين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات درود بر محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد سامعین محترم، شب عاشور کی منزل میں اس اشرا کی یہ مسلسل گفتگو داخل ہو گئی۔ اس شب کا اصل مقصد تو صرف یاد حسین ہے، صرف آنسو ہے، مگر چونکہ انہی کے فضائل سے منسلک یہ موضوع تو مصائب سے پہلے مجھے اس کی کنٹینیوشن میں کچھ مزید عرض کرنا ہے کہ ولایت اور توحید، ولایت اللہ کا راز ہے اور امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت ہے۔ اللهم صل على محمد وآل محمد اور ان سے پہلے جو پیغمبر کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولایت ہے۔ اللهم صل على محمد وآل یہ دونوں
दोनों विलायतें अल्लाह की इलाही विलायत का जुज़्व है। अल्लाह ने विलायत इसलिए कायम की कि कायनात का निज़ाम इस विलायत के ज़रिया चलाए, और उसमें तकवीनी विलायत भी शामिल है और उसी में तशरीई शरई विलायत भी शामिल है। दोनों निज़ाम अल्लाह से शुरू होते हैं, रसूल के वसीले से रिसालत पाते हैं, तशरी भी और तकवीन भी, और इमामत के ज़रिया महफूज रखे जाते हैं, इमामत के ज़रिया ज़ाहिर किए जाते हैं। तशरी भी तकवीन भी। तशरी और तकवीन के मौजू पे तफसीलात अशरा में अर्ज़ कर चुका हूँ, इसलिए मैं समझता हूँ कि जिनके लिए ये अल्फाज मुश्किल थे, उम्मीदवार हूँ कि अब मुश्किल नहीं रहे होंगे। कायनात का निज़ाम चलाने को तकवीनी निज़ाम कहते हैं, कायनात में कानून इलाही और शरीयत के चलाने को तशरीई निज़ाम कहते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद। सभी ने मोहतरम दीगर सलावत। देखिए, ये लोगों की कम फहमी है, मारिफत की कमी है, सब्जेक्ट को पूरी तरह न समझने के सबब ये है कि वो तशरीई विलायत की मंजिल पर तो कायल हैं, मगर तकवीनी विलायत में उन्हें ये इख्तमाल होने लगता है कि अगर हमने इन हस्तियों को साहिब इख्तियार मान लिया, साहिब अनवार मान लिया, साहिब मोजज़ात मान लिया, तो कहीं शिरक ना हो जाए। जबकि आयत विलायत ने इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युक़ीमुनस्सलात व युअतूनज़्ज़कात व हुम राकिऊन ने तीनों वली, अल्लाह, पैगंबर और इमाम, तीनों औलिया को एक लफ्ज़ विलायत में मौजूद कर दिया है। अब जो अंदाज़े विलायत परवरदिगार का होगा, इख्तियार के साथ होगा, तशरीह के साथ होगा, अहकाम के साथ होगा, मिनवान वही मेयार विलायत अल्लाह के रास्ते से, अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की अता से, पैगंबर और इमाम से भी जाहिर होगा। गलती वो करते हैं जो ये समझते हैं कि ये इख्तियार अल्लाह की अता नहीं है, और जहां मासूम का इख्तियार अल्लाह ही की अता का फैज समझा जाए, वहां ना इहतमाल शिर्क होना चाहिए, वहां ना अकीदे की कमजोरी आनी चाहिए। इसलिए कि अल्लाह ने जिनको वली बनाया है, शरीके आयत विलायत जिन्हें फरमाया है, वो हस्तियां जो वली हैं, जो 12 अइम्मा ताहिरीन हैं, जो 14 मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम हैं, जो अस्हाब खमसा हैं, ये सारी हस्तियां जो वली हैं, अल्लाह ने इन्हें बेबस नहीं बनाया। विलायत बेबस नहीं होती। बेबस रखना था तो फिर ये ओहदा और इसका ऐलान क्यों किया? ऐलान विलायत ये बता रहा है कि इख्तियार का मुतालिया परवरदिगार की शान से कर लो, ये बंदे उसी इख्तियार के मजहर हैं। विलायत कभी बेबस नहीं होती। नामुमकिन है कि विलायत बेबस हो। अल्लाह के अदल के खिलाफ है कि अपने नुमाइंदे बनाए और बेबस बनाए, यानी अपने इक़्तिदार मुतलक के नुमाइंदे बनाए, अपने औसाफ के मजहर बनाए और फिर उन्हें बेबस बना दे। ये उसके अदल के खिलाफ है, ये बसीरत के खिलाफ है। इसलिए ईमान तस्लीम ही नहीं करता कि अल्लाह का बनाया हुआ वली हो और वो बेबस हो। इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से
आले मोहम्मद। किसी ने जिंदान में इमाम से मुलाकात की, ज़ियारत के लिए गया और उसने ये कहा, आका फर्जंद रसूल, यानी ये नस से इमाम पेश कर रहा हूं अपने इस जुमला के सबूत में कि ये मेरा जुमला है या ये नजरिया इमामत का दिया हुआ है कि वली बेबस नहीं होता, साहिब विलायत बेख्तियार नहीं होता, मुख्तार होता है। इमाम अफ्तुम अलैहिस्सलाम से जिंदान में एक मिलने वाला गया, उसने कहा फर्जंद रसूल, मेरा दिल रोता है आपकी बेबसी और आपकी मजलूमियत को देखकर। तो इमाम ने उसे फौरन ये जवाब दिया कि देखो, हमारी मजलूमियत पे रो, हमारी मजलूमियत का तसव्वुर जो तुम्हारे जहन में है वो दुरुस्त है, हम मजलूम हैं, मगर खबरदार हमें बेबस न समझना। फरमाया कि अगर हम चाहें तो ये सारी कुव्वतें, ये इक़्तिदार, ये निजाम उलट जाएं, लेकिन हम बेबस नहीं हैं, मगर मजलूमियत को इसलिए इख्तियार किया कि मशीयत इलाहिया ने चाहा कि हम उसके खास औलिया मजलूम बनकर तमाम दुनिया के बंदों की आजमाइश का सबब बन जाए, कि देखा जाए कि इनके ज़मीर क्या हैं, ये सच्चों की पहचान करते हैं या तख्तो दरबार और मिंबर का साथ देते हैं, ये दस्तारों की पूजा करते हैं या वली बरहक की मारिफत हासिल करते हैं। चूंकि गरज़े तखलीक़ इंसान इम्तहान है, इसलिए जो अल्लाह के मकसद हैं इम्तहान लेने के, उन तमाम मकासद में हम अल्लाह के औलिया अल्लाह ही के मकसद की तकमील कर रहे हैं। इसलिए हमें बेबस मत समझना, हाँ हम मजलूम हैं। सलावत पर मोहम्मद। तो विलायत बेबस नहीं होती। अमीरुल मोमिनीन हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम सैयदुल औलिया हैं, और विलायत को जो टाइटल मिला तमाम आइम्मा की विलायत को, उसका एक ही नाम है, विलायत अली। उसकी तशरीह में जाइए तो विलायत हसन मुज्तबा है, विलायत हुसैन है, विलायत सैयद सज्जाद है, हत्ता हजरत हुज्जत तक विलायत साहिबुल ज़मान अजलल्लाहु तआला फरजहु। मगर सरनामा क्या है? विलायत अली। तो हुजूर इमाम चहारुम सैयद सज्जाद अली इब्न हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक महफिल में इरशाद फरमाया कि हजरत यूनुस जैसे नबी को अल्लाह ने आजमाइश में इसलिए डाला, मछली के शिकम में इसलिए गए कि जब तमाम अरवाह अंबिया पर हुज्जत विलायत पेश की गई, दावत विलायत पेश की गई, और उसमें विलायत अली इब्न अबी तालिब का जब मुकाम आया, परवरदिगार की विलायत के बाद, पैगंबर की विलायत के बाद, तो उन्होंने उस विलायत पे आमीन कहने में, उसे कबूल करने में कुछ ताखीर और तज़ब्ज़ुब का मुजाहिरा किया। हैरानी हुई, जब नबूवत मिल रही हो तो हैरानी तो होगी कि मैं नबी हूं और सैयदुल अंबिया तो जो कि सैयदुल अंबिया हैं, लेकिन हमारे बाद नबूवत के बाद जो नायबे मुस्तफ़ा हैं, क्या वो इतने अहम हैं कि उनकी विलायत के बगैर हम अंबिया का ईमान भी मुकम्मल नहीं करार पा रहा। ये सैयद सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गुफ्तगू, और ये मोतबर किताबों में मौजूद है।
القطرہ میں موجود ہے، بہار میں موجود ہے یہ واقعہ، اور اسی کی روایت مدینۃ المعاجز میں موجود ہے۔ تو جب انہوں نے یہ بات مولا نے فرمائی کہ انہیں اس لیے امتحان میں مبتلا ہونا پڑا کہ انہوں نے ولایت علی ابن ابی طالب میں قبول کرنے میں انکار نہیں کیا تھا، تذبذب کا، سوچ کے تاخیر میں جواب دیا۔ تو اس لیے اللہ نے، اس کی مشیت نے فیصلہ کیا کہ ہاں تمہیں میرے محبوب ترین ولی کی ولایت میں شک ہوا، اس کے معیار ولایت کو تم پوری طرح پہچان نہیں سکے، معرفت تمہاری وہاں تک نہیں پہنچ سکی، اس لیے اب یہ طے پا رہا ہے کہ جب تم دنیا میں جاؤ گے، اے جناب یونس، جب تم دنیا میں جاؤ گے تو تم ایک امتحان سے گزرو گے، جب تم اس امتحان میں سے گزرو گے تو پھر تمہیں پتا چلے گا کہ وہ ولی کیا ہے اور اس ولی کا واسطہ تمہاری مشکل کشائی کیسے کرتا ہے۔ اب یہ بات امام کی بارگاہ سے، کیونکہ مدینہ میں گفتگو ہوئی، تو عبداللہ ابن عمر ان تک پہنچی، ان کو یہ بات اچھی نہیں لگی کہ نبی کی بات ہوئی ہے اور وہاں سید سجاد یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جد کی ولایت میں انہوں نے شک کیا۔ تو اسی وقت اس کوشش میں ہوئے کہ کسی وقت اب سید سجاد سے مل کے استفسار کروں گا، سوال کروں گا۔ اب وہ ایک دن گزرے، دیکھا موقع ہے، ملے، آ کے سید سجاد کی محفل میں حاضر ہوئے اور کہا میں نے یہ سنا ہے، جب یہ دیکھا کہ تنہائی ہے، کہ میں آپ سے کلیئرنس چاہتا ہوں۔ اپنے زمانے کا اچھا خاصا مولوی تھا، امام برحق کے کلام پہ شک کر رہا ہے، اپنے آپ کو دیندار سمجھتا تھا، بہت ذمہ دار سمجھتا تھا۔ کہنے لگا مجھے دین کے معاملے میں ایک سوال ہے جو آپ کی طرف سے آیا ہے اور اس میں بہت تذبذب ہے، میں آپ سے کلیئرنس چاہتا ہوں۔ امام نے فرمایا کہ کیا؟ تو اس نے وہ واقعہ کہ کیا آپ نے یہ کہا ہے کہ یونس نبی علیہ السلام جو ہیں انہیں جو امتحان پیش آیا وہ آپ کے بابا، آپ کے جد علی ابن ابی طالب کی ولایت میں تذبذب کے سبب آیا؟ تو امام نے فرمایا ہاں بالکل، جو بات، جو خبر تم تک پہنچی ہے کما حقہ درست پہنچی ہے۔ صلوات پڑھ لیجئے محمد۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وآل۔ امام نے فرمایا تم نے غلط نہیں سنا، یہی کہا تھا میں نے۔ اب جب اس نے سنا تو بعض اوقات پہلے سوچ رہا تھا کہ نہیں یہ افواہ ہے، جب میں آمنے سامنے ہوں گا تو سید سجاد تردید کر دیں گے۔ یہ کم سے کم یعنی بدبخت یہ سوچ رہا تھا کہ شاید اپنے شیعوں کے سامنے کچھ بڑھا کے کہہ دیا، جب میرے جیسا ملا جائے گا تو محتاط ہو جائیں گے۔ اور جب اسی نظریے سے بڑا حیران ہوا کہ اسی طرح کہہ رہے ہیں کہ بالکل ایسا ہی ہے، اور میں پھر دوہرا رہا ہوں کہ ولایت میں شک تھا اس لیے امتحان واجب ہو گیا۔ اب کہنے لگا کہا کچھ نہیں، کیونکہ اب امام کا ایک مقام تھا، ایک روب تھا، ایک دبدبہ تھا، ہیبت تھی سید سجاد کی، مگر اس کے چہرے کا رنگ بتا رہا تھا، اس کے ماتھے کی لکیریں بتا رہی تھیں کہ اندر سے چیخ چیخ کے صداقت کا انکار کر رہا ہے، اندر سے نہیں مان رہا۔ حیرانی سے بغیر تسلیم کیے چپ ہو گیا، یہ نہیں کہا کہ میں تسلیم کرتا ہوں۔ اس کی جب چپ دیکھی امام نے فرمایا کہ اگر تم چاہو کہ مجھ علی ابن الحسین کی گفتگو پر تمہیں شک گزرا ہے کہ شاید میں اپنے جد کا مقام بڑھا کے بیان کر رہا ہوں، امام فرماتے ہیں کہ اگر تم چاہو تو وہ مچھلی جس نے جناب یونس کو
शिकम में रखा था, अगर तुम चाहो तो वो मछली खुद आकर तुम्हें अपनी जुबान से बेअम्रे इलाही बता दे कि यूनुस क्यों उसके शिकम में गए थे। इस बात पे बहुत हैरान हुआ, कहने लगा हाँ अगर ऐसा, मगर ऐसा कैसे हो सकता है, हाँ अगर ऐसा हुआ तो मान लूंगा। तो इमाम ने कहा, बस अपने गुलाम को बुलाया इमाम ने कहा 2 पट्टियां ले आ, एक उसकी आंखों पे बांधी, एक गुलाम की आंखों पे बांधी, दोनों से कहा मेरा एक एक हाथ पकड़ो। अब ये है इमामत और ये है विलायत, समझ लीजिए। लोग कहते हैं तय लर्ज कैसे करेंगे इमाम, यहां तय लर्ज भी नहीं है, कदम भी नहीं है, उठाया भी नहीं कदम। मौला ने दोनों की आंखों में पट्टी बांधी, कहा मुझ सैयद सज्जाद के हाथ पकड़ लो, अली इब्न हुसैन के हाथ पकड़ो। एक हाथ अब्दुल्ला इब्न उमर ने पकड़ा, दूसरा गुलाम ने पकड़ा। गुलाम को इसलिए साथ रखा कि वाकया का कोई ना कोई गवाह विटनेस मौजूद हो कि मुकर न सके आके मदीने की गलियों में। इमाम ने वो एहतमाम फरमाया, उसने भी मौला का हाथ पकड़ा, उसने भी मौला का हाथ पकड़ा। 1 2 3 कदम मेरे साथ चलो, उसी हुजरे में, उसी सहन में जहां तशरीफ फरमा थे। 2-3 कदम वो चले, जैसे ही 3 कदम खत्म हुए, इमाम ने कहा आंखों से पट्टियां उतारो। आंखों से पट्टियां उतारी, न मदीना, न वो सरजमीन, न वो मुल्क, एक समंदर का किनारा है और समंदर की लहरें ठाठे मार रही। हैरान हुआ, हैरान होके कहता है अली इब्न हुसैन मेरा खून आपकी गर्दन पे होगा। इमाम ने कहा देख तेरे साथ कोई ज्यादती और जुल्म नहीं होने वाला, हम धोखे से तो किसी दुश्मन को भी नहीं मारते, मुझे तो किसी दलील के लिए लेकर आए हैं। ये वो समंदर है जिसमें इस वक्त वो मछली है, न पूछ ये कहां है, मगर इसी जमीन के समंदरों में ये समंदर का एक किनारा है। और वो यकीन कर रहा था, चूंकि वो माहौल ही नहीं, वो मुल्क ही नहीं, वो फजा ही नहीं। मौला ने कहा अच्छा अब ऐसा कर, ये अल्फाज मैं तुम्हें दे रहा हूं, इन लफ्जों के साथ ये कलिमात पढ़ के, उस मछली का एक खास नाम है, इमाम ने वो हूते यूनुस का नाम बताया। फरमाया कि इन कलिमात से बुलंद आवाज में इसी किनारे पे खड़ा खड़ा उस मछली को पुकार और साथ ये कहे कि मुझे अली इब्न हुसैन ने हुक्म दिया है कि मैं तुझे हाजिरी की दावत दूं। उसने वही कलिमात पढ़े और कहा कि मैं अली इब्न हुसैन के हुक्म पर तुम्हें बुला रहा हूं। जैसे ही उसके कलिमात खत्म हुए, समंदर में एक देव कामत, एक अजीमुल जुस्सा मछली जैसे चट्टान आ गई हो और उस चट्टान ने सर उठाया। जब सर उठा तो पता चला मछली है, यानी समंदर में जाहिर हुई। इमाम ने फरमाया कि मैं तुझे बहुक्म इलाही, मैं अली इब्न हुसैन ए हूते यूनुस तुम्हें फसीह अरबी में नातिक करता हूं। सुभान अल्लाह, क्या कहने, सुभान अल्लाह। इमाम ने उसे सबसे पहले नुत्क अता फरमाया इन लोगों की जुबान अरबी है, वरना मुझे तेरी जुबान आती। क्या कहने, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इमाम हर जुबान जानता है, परिंदे की जुबान जानता है, हैवान की जुबान जानता है। इमाम ने फरमाया कि इन लोगों के लिए मैं तुझे फसीह अरबी में नातिक कर रहा हूं, तू बोल और बोल के बता, ये बता कि तू कौन सी मछली है। वो कहती आका अस्सलामु अलैका या अबाब, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, सलाम बजा ला। कहा मौला मैं हूते यूनुस हूं, मैं ही वो मछली हूं जिसके शिकम में जनाबे यूनुस रहे थे। इमाम ने फरमाया अब ये बता कि जनाबे यूनुस तेरे शिकम में क्यों गए थे। मछली अर्ज करती है, किताबों में यही लिखा है कि इमाम वक्त आप मुझसे बेहतर जानते हैं, मैं क्या बताऊं, असल राज तो आप जानते हैं। उस वक्त इमाम ने कहा नहीं,
मैं तो जानता हूं ये कम वक्त नहीं जानते, इसलिए इनके लिए बता। उस वक्त मछली ने बताया कि बस मौला, इसलिए हजरत यूनुस को अल्लाह ने मेरे शिकम में आजमाइश और इम्तिहान के लिए मुब्तला कर दिया था, मेरे शिकम में भेज दिया था कि उन्होंने आपके जद अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब की विलायत के कबूल करने में ताखीर की थी, तज़ब्ज़ुब का मुजाहिरा किया था। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वाले मोहम्मद वाले मोहम्मद तो कहने लगा ठीक। जब ये मंजर देखा, तशफ़ी हुई, इमाम ने कहा फिर आंखों पे पट्टी बांधो। वापस आ गए, 3 कदम वापस, फिर वही मदीना, वही गली। गुलाम ने भी देखा, उसने भी देखा, और मौला ने कहा, गुलाम ने अर्ज किया, आका आज तो हद हो गई, क्या आप भी नहीं मानेगा? मौला ने फरमाया, ये उसका ज़र्फ जाने, लेकिन उससे जाके पूछ लेना, क्योंकि जिस शजरे से था ये बात, उस शजरे की जुबान से पहले भी निकल चुकी थी कि मोहम्मद का घराना नऊज़ बिल्लाह जादूगर है। तो कुछ दबे दबे लफ्जों में उसका तबसरा ऐसा ही था कि जो चाहें दिखा देते हैं, जो खुद चाहें दिखा देते हैं। लेकिन उसने एतराज ये किया कि वो तो हमने ये सुना है और कुरान में भी ये लिखा है कि सुब्हानक ला इलाहा इल्ला अंता इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तब इमाम तक ये बात आई, और फिर किसी नशिस्त में जब ये बात इमाम तक पहुंच चुकी थी, इमाम ने जानबूझ के उसका जवाब अता फरमाया कि लोग कहते हैं कि उसने तो ये तस्बीह पढ़ी थी, जबकि ये कहा जा रहा है कि उन्होंने शिकम माही में, आपका ये कहना है कि आपके जद की विलायत की मारिफत हासिल की, उनका वास्ता दिया और वास्ता दे दे के अपनी तौबा कबूल करवाई। जबकि कुरान में ये है कि उन्होंने तो ये एतराफ किया था कि बेऐब मेरे परवरदिगार, मैंने जुल्म किया है, इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, मैंने जुल्म किया, मुझे मुआफ फरमा। तो इमाम ने फरमाया, हाँ तो वो जुल्म क्या है फिर बताओ ना। इमाम ने फरमाया, यही तो कायनात का सबसे बड़ा जुल्म है कि कोई हम आले मोहम्मद की विलायत में शक करे। ये जुल्म ही यही था, और इसी जुल्म पर उन्होंने इस्तग़फ़ार की थी और वसीला पेश किया था मेरे जद के नाम का, कि जिस वली के मुकाम विलायत के इकरार में मुझे तज़ब्ज़ुब हुआ था, आज परवरदिगार उसी मुश्किल कुशा का वास्ता पेश करता हूँ, उसी वली का वास्ता पेश करता हूँ, और ये तस्बीह पढ़ रहा हूँ कि मेरा जुल्म माफ फरमा दे। अब जुल्म क्या था वो यूनुस जानते थे, अल्लाह जानते थे, अल्लाह जानता था, यूनुस जानते थे। जरूरी नहीं कि अल्लाह, मैंने अर्ज किया, अल्लाह तो कोड वर्ड्स में बात करता है, राज नहीं खोलता कुरान में। उसने ये बताया कि नबी से कोई ऐसा जुल्म हुआ था कि जिस जुल्म का जब तक इकरार करके तौबा न की, शिकम माही से आजादी नहीं मिली। तो ये हस्तियां, और फिर ये हस्तियों की अस्मा, ठीक है, अली भी इस्मुल्लाह है, और ये असहाबे खमसा जो हैं, इनके नाम अल्लाह के इसमें, पंजतन पाक, चारदे मासूमीन के अस्मा, ये अस्माए हुस्ना में शुमार होते हैं। भाई आप दुआएं पढ़ते हैं, अंतल मोहसिन व बिहक़्क़िल हुसैन, अंत कदीमुल एहसान व बिहक़्क़िल हसन, वही निस्बतें हैं सारी। अंत फातिरुस समावात वल अर्ज़ व बिहक़्क़ि फातिमा, अंत अला व बिहक़्क़ि अली, या अंत अली बिहक़्क़ि अली।
अंतल महमूद व बिहक़ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो असल में और रिवायात मौजूद हैं, अहादीस मौजूद हैं कि हमारे अस्मा और हम खुद बजाते खुद हम अस्माउल्लाह हैं। देखिए बिस्मिल्लाह के लिए तो मारूफ बात है, मैं जरा मुख्तसर पढ़ूंगा आज और ज्यादा कुछ देर तमानियत से चाहता हूं कि मसाइब पढ़ लूं इस शब में, लेकिन जिलाए ईमान के लिए जो मौजू पूरे अशरा में मुख्तलिफ जावियों से ज़ेर बहस रहा, आज उसका वो हिस्सा तौहीद और विलायत वाले हिस्से को मैं जरा एलेबोरेट करना चाहता हूं, इसलिए ये मौजू छेड़ा। देखिए मजबूर किस लिए नहीं है, बेबस किस लिए नहीं है। मैंने पहले अर्ज किया अल्लाह बेबस से अपनी शान जाहिर नहीं करता। जितने इख्तियार अल्लाह के हैं, साहिब इख्तियार बनाएगा तो उसके इख्तियारात जाहिर होंगे। व मसादिर अफ़आल ही मैंने कल अर्ज किया था, अफ़आल अल्लाह के हैं, मसदर ये हैं। पिछली मजलिसों को अगर आप मरबूत ज़हन में ताज़ा करें तो कोई बात तशरीह की अब मोहताज नहीं है, वो मसादिर अफ़आल ही हैं। जितने फेल अल्लाह के हैं जाहिर इन हस्तियों से होते हैं। क्या कीजिए, लोग फरिश्ते से जाहिर होना अल्लाह के अम्र का कबूल कर लेते हैं, लेकिन मासूम का जिक्र आए तो फौरन इनकार पैदा होता है। भाई फरिश्ता भी मखलूक है, फरिश्ता मखलूक होते हुए मौत व हयात पे इख्तियार रखता है, तो क्या अल्लाह मखलूक अव्वल को ये इख्तियार अता नहीं कर सकता? फरिश्ता भी मखलूक है, ये भी मखलूक है। न फरिश्ता इख्तियार को इस्तेमाल करते हुए कोई मुकाबले का माबूद बन जाता है, और न मासूम उसके मुकाबले में कोई दूसरी ताकत बन जाते हैं। उसी की ताकत का ज़ुहूर है, जो अल्लाह की ताकत है उसके ज़ुहूर का नाम विलायत है। ये औलिया ताहिरीन, मासूमीन, सादिकीन, ये अल्लाह की ताकत का मजहर भी है, ज़ुहूर भी है। वो छुपा हुआ खजाना था, जब वो छुपा हुआ जाहिर होता है तो ये नजर आते हैं। यही तो कहा गया हदीस कुदसी में, वरना मखलूक बेखबर रहती। तो वो कैसे मुमकिन है कि हम ये कहें कि औलिया को, अपने औलिया को बेबस बनाया? नहीं, नामुमकिन है। देखिए अल्लाह कभी इख्तियार के बगैर इम्तहान नहीं लेता। इनका इम्तहान भी तो लिया। एक बात बहुत अहम आज की मजलिस में अर्ज कर रहा हूं, इख्तियार के बगैर किसी का इम्तहान नहीं लेता। इख्तियार के बगैर इम्तहान लेना उसे इम्तहान नहीं कहते, उसे तो फंसाना कहते हैं। किसी को फंसा देना मुसीबत में। इम्तहान तो बड़ी इज्जत की चीज है। इम्तहान फंसाने वाले मिजाज से बिल्कुल एक मुख्तलिफ चीज है। फंसाता वो है जो धोखा देता, आदिल इम्तहान लेता है। और इम्तहान की शर्त ये रखी है उसने कि पहले उस इम्तहान को हल करने का इल्म और इख्तियार देता है, फिर इम्तहान लेता है। देखिए अल्लाह ने क्या कहा, यानी हर इंसान से ये कहा गया कि अपने रिज्क में से जो मैंने तुम्हें दिया है, उस रिज्क में से, उस माल में से मेरे नाम पर कुर्बानी दो। ये भी इम्तहान है। सुभान अल्लाह। सलावत पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। कि उसमें से निफाक फी सबीलिल्लाह करो। किस में से? युनफिकून, जो मैंने तुम्हें दिया। मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, उनफिकू मिम्मा रज़क़कुम, मैंने जो तुम्हें दिया, मिम्मा रज़क़नाकुम, जो हमने तुम्हें दिया उसमें से। अब अगर कोई फकीर हो, बेज़र माल हो, क्या उससे वही सवाल करेगा अल्लाह जो एक साहिब ज़र से करेगा? क्यों? उससे ये सवाल नहीं करेगा कि तूने इतना सरमाया, इतना माल और दौलत मेरे रास्ते में क्यों नहीं सर्फ किया, इसलिए कि उसे माल दिया नहीं।
تو مال دیتا ہے، رزق دیتا ہے تو اس رزق سے آزماتا ہے۔ جس کو اولاد نہیں دیتا کیا اس سے بھی کہے گا تو نے اپنے بچے مجھ پہ قربان کیوں نہیں کیے؟ بھائی جسے اولاد دے گا اسی سے اس امتحان کا سوال کرے گا، جس کو جو صلاحیت دے گا اسی سے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصِ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ۔ قرآن حکیم میں کیا کہا کہ میں آزماتا ہوں تمہیں، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، میں انہیں آزماتا ہوں، تمہیں آزماتا ہوں، بِشَيْءٍ مِن، سارا نہیں دیتا، من الخوف، خوف میں سے کچھ خوف دے کر تمہیں آزماتا ہوں، بھوک میں سے کچھ بھوک دے کر تمہیں آزماتا ہوں، بشیء من الجوع، جوع میں سے، بھوک میں سے بھوک دے کر آزماتا ہوں کہ میرے رستے میں کیسے ثابت ہوتے ہو۔ اور کمال اس آیت کا جو شان معراج ہے اس آیت کی، وہ سید الشہداء علیہ السلام ہی ہیں، لیکن چونکہ آیت تمام مخلوق سے مخاطب ہے، اس لیے من کا لفظ بھی رکھ دیا کہ دوسرے چھوٹے چھوٹے قربانیاں دینے والے بھی اس سے کچھ سیکھ سکیں، اس آیت سے۔ لیکن کیا کہ میں تمہیں آزماتا ہوں ساتھ کس کے؟ خوف کے، بھوک کے۔ پھر فرمایا نقص من الاموال، نقصان مال کا ہو جائے، تمہارے مال کا نقصان ہو کے تمہیں آزماتا ہوں۔ اور تمہاری اولادوں کے لیے ثمرات کا لفظ، ثمرات کہتے ہیں اولادوں کو، تمہاری اولادوں سے ان کی قربانیاں طلب کر کے بھی تمہیں آزماتا ہوں۔ آپ اس بات میں کوئی شک محسوس نہیں کریں گے کہ یہ آیت کائنات میں ان تمام اجزاء کے ساتھ اگر کسی نے اس آزمائش کو معراج تک پورا کر کے دکھایا کہ ثمرات بھی پیش کر دے، مال بھی پیش کر دے، انفس اپنی جانیں بھی پیش کر دے، اور خوف بھی ہو اور بھوک و پیاس بھی ہو، یہ سارے فیکٹرز صرف کربلا میں نظر آئیں گے کہ بیک وقت کسی کو کسی ایک چیز سے آزمایا، اگر اسے انفس سے آزمایا تو بھوک سے نہیں آزمایا، بھوک سے آزمایا تو پھر خوف سے نہیں آزمایا، خوف سے نہیں آزمایا تو اولاد سے، خوف سے آزمایا تو پھر اولاد سے نہیں آزمایا۔ مگر حسین وہ ذات ہے کہ جو کچھ آزمائش کے ذریعے تھے پروردگار کے پاس، وہ سارے ذرائع یکجا کر کے کربلا میں حسین کے سامنے رکھے، حسین آمین کہتے گئے، میں خوف میں بھی امتحان دوں گا، میں بھوک اور پیاس کے ساتھ بھی امتحان دوں گا، میں نقص اموال کے ساتھ بھی امتحان دوں گا، میں انفس اپنے نفوس کے ساتھ، جانوں کے ساتھ بھی امتحان دوں گا، ثمرات کے ساتھ، جگر کے ٹکڑوں کے ساتھ بھی امتحان دوں گا۔ یہ حسین کی شان ہے۔ لیکن بات یہ کہنی تھی کہ جن کو یہ چیزیں دیتا ہے انہیں کو آزماتا ہے، مال دے تو مال سے آزماتا ہے، امن کا زمانہ دے تو پھر خوف سے آزماتا ہے۔ یہ یاد رکھیے، یہ جو آج ملت پہ خوف کے سائے ہیں دنیا میں، تو یہ اللہ کی سنت ہے۔ اگر کوئی دعویٰ ایمان کر دے اور بہت عرصہ امن میں گزار لے اور پھر اسے خوف سے کوئی امتحان دینا پڑے تو اس وقت شاکر رہے، ناشکرہ نہ ہو جائے، چونکہ امن بھی اس کی عطا تھی مگر خوف سے آزمانا چاہتا ہے۔ تو امن دیتا ہے تو خوف سے آزماتا ہے۔ جو ہر وقت خوف زدہ رہتا ہو اسے خوف سے نہیں آزمائے گا۔ یہ باتیں آپ کی سمجھ میں آ رہی؟ جو چیز دیتا ہے اس سے آزماتا ہے، اولاد دیتا ہے تو اولاد سے آزماتا ہے۔ اب یہ ناممکن ہے کہ وہ کچھ دے نہ مگر اس چیز کا ذکر آزمائش میں کرے، یہ ناممکن ہے۔ اب آل محمد نے ہر امتحان دیا ولایت میں، ہر امتحان اللہ کی کبریائی کا جو مقام ہے اس کو تفاخر، بلند ترین فخر عطا کرتے ہوئے کہ اللہ مخلوقات کے سامنے فخر سے کہہ سکے ایسے ہوتے ہیں میرے بندے، اور میں نے یہ ولایت اس لیے عطا کی کہ یہ انہی کا حق تھا،
بے بس نہیں ہے مگر ان کا امتحان لیتا ہے. میں ایک عرض کرنے لگا ہوں جو میں نے کہا تھا، خاص جملہ کہنے لگا ہوں. آل محمد کی عطا سے اس موضوع میں جو خاص جملہ عطا ہوا ہے مجھے، وہ آپ کے ہدیہ کر رہا ہوں کہ مال تو دیا، بچے بھی دیے، آزمائشوں پہ پورے اترے، لیکن آل محمد کی صاحبان ولایت کا سب سے بڑا امتحان کیا تھا؟ اولاد دینا بہت بڑا امتحان تھا، دیا. مال دینا بہت بڑا امتحان تھا. فاقے سے رہنا بہت بڑا امتحان تھا. عام انسان امتحانات برداشت نہیں کرتا. یہ سارے امتحان دیے، لیکن جو اس سے بڑی قربانی آل محمد نے دی، میں نے کہا کہ ولی بے بس نہیں ہوتا، ولایت بے بس نہیں ہوتی. جو سب سے بڑا امتحان تھا آل محمد کے پاس اولاد، مال، امن، ان سب چیزوں کے ساتھ، اموال کے ساتھ جو سب سے بڑی چیز تھی اور اس چیز کی قربانی اللہ کے راستے میں دے دی، وہ تھا آل محمد کا اختیار. کوئی اس کو سمجھ جائے تو سارے سوالوں کا جواب مل جائے گا کہ جب یہ کر سکتے تھے تو کیوں نہیں کیا، جب یہ امام تھے تو ایسا کیوں نہیں کر لیا. ارے امتحان دے رہے تھے، بچے تھے چاہتے تو بچا لیتے، مال تھا چاہتے تو بچا لیتے، انفس کو چاہتے تو بچا لیتے، لیکن ان سب نعمتوں سے بڑی نعمت تھی صاحبان ولایت کے پاس، سب سے بڑی نعمت تھی ان کا اختیار. چاہے تو دنیا کو الٹ دیں، چاہے تو فرشتوں کو زمین پہ بلا دیں، مگر انہوں نے سب سے بڑا امتحان جو اس کی راہ میں دیا، وہ اس طاقت کا دیا، وہ اس اختیار کا دیا جو اللہ ہی نے انہیں عطا کیا تھا. مگر اللہ کے راستے میں سب سے بڑی قوت کو نثار کر کے دکھایا کہ نہ ہمیں تیری محبت میں اختیار عزیز ہے، نہ تیری محبت میں اولاد عزیز ہے، نہ تیری محبت میں ہمیں اولاد و انفس اموال کچھ بھی عزیز نہیں، بس تیری رضا چاہیے. صلوات پر محمد و آل محمد. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. صلوات پر محمد، صلوات پر محمد و آل محمد. اختیار میں نے شک کرنا، اختیار ہی تو قربان کیا. مولانا صرف یہ دکھانا تھا. ایک ایک امام کی اتنی مثالیں ہیں کہ اگر میں صرف ائمہ کے صاحبان ولایت کے اختیارات اور معجزات پہ مجلس کا اشرہ پڑھوں، واقعات سناؤں، تو پھر ایک اشرہ چاہیے ہر امام کی زندگی میں. اور کربلا میں بھی حسین نے اختیار کو استعمال نہیں کیا مگر دکھایا ضرور. انہوں نے فرات پہ پہرا لگایا تو امام نے نیزے سے کئی بار چشمہ نکالا، کہا تم مجھے مجبور سمجھتے ہو؟ مجبور سمجھ کے پانی روکا ہے؟ نہیں. ہم چاہیں تو یہ صحرا دریا بن جائے، ہم چاہیں تو فرات ہمارے خیمے کے دروازے پہ آ جائے، مگر ہم نہیں چاہتے کہ ہم اپنے اختیار سے ان سہولتوں کو حاصل کریں. جو اللہ نے پانی بنایا، جو اللہ نے دریا بنایا، اسی پہ حق رکھتے ہیں، چونکہ ہم امتحان دے رہے ہیں. اور ہمارے امتحان سے، حقیقت میں ہمارے امتحان سے مخلوق کا امتحان ہو رہا ہے. یعنی اصل میں آزمائش مخلوق کی ہے، لیکن اس امتحان کے لیے اس چینل میں، اس سٹریٹ میں، اس ٹریک پہ امام بھی کھڑا ہو کے اپنا امتحان دے رہا ہے. لیکن مقصد اللہ کا یہ ہے، ائمہ کا امتحان لینے کا یہ نہیں کہ امتحان لے کے ثابت کرے کہ یہ اتنے اچھے تھے. نہیں، انہیں تو رسول کی جھولی میں بیٹھے ہوئے سیدہ شباب اہل الجنہ بنانے کا اعلان کر دیا تھا. انہیں جنت کے لیے کربلا میں جانے کی ضرورت نہیں تھی. اللہ اپنے کیے ہوئے وعدے واپس نہیں لیتا. یہ جنت کے لیے نہیں تھا. جبرائیل آئے ہیں، حدیث پڑھی ائمہ تحریر کی، جب دیکھا شبی لانا چاہتے ہیں. اللہ
السلام عليك يا علي الصغير الشهيد المظلوم. ازادارو ہماری طاقت نہیں ہے. شبی کے لیے معیار ہے بچہ معصوم ہے. ازاداران حسین یہ روشنی بند کر دیجیے. اب کوئی ضرورت نہیں ہے مجھے کچھ اور پڑھنے کی. ارے یہ اصغر کون ہے؟ اصغر بجھا دے روشنی. یہ اصغر کون ہے؟ در نجف دیکھا ہے آپ نے؟ در نجف کا رنگ کیا ہوتا ہے؟ سفید. اور یاقوت دیکھا ہے آپ نے؟ یاقوت کا رنگ ہوتا ہے سرخ. کسی شاعر نے کیا خوبصورت لکھا ہے، یہ در نجف ہے. ماں نے سفید چادر میں بھیجا. یہ در نجف ہے. ابھی یاقوت بنے گا. جس جھولے میں کھیلا ہے وہ تابوت بنے گا. یہ شہزادہ کتنی قسمت ہے اس شہزادے کی. ازاداران حسین یہ وہ شہزادہ ہے علی اصغر 6 مہینے کا. 6 مہینے کا شہزادہ. جب حسین نے آخری استغاثہ بلند کیا، اصغر نے خود کو جھولے سے گرایا. زیارت بھی کرتے جاؤ، منظر ذہنوں میں لانے کے لیے شبیہ بنائی جاتی ہے. جو درمیان میں زمانوں کے فاصلے ہیں وہ دور ہو جائیں. آپ اپنی آنکھوں سے اندازہ کر سکیں کہ 6 مہینے کے بچے کے بدن پہ اگر لباس میں سرخ دھبے نظر آ جائیں تو ماؤں کا کیا حال ہوتا ہے، بوڑھے باپ کا کیا حال ہوتا ہے. ارے علی اصغر کے لباس میں دھبے نہیں آئے، پورا لباس علی اصغر کے خون سے سرخ ہو گیا تھا. یہ در نجف ہے. ابھی یاقوت بنے گا. جس جھولے میں کھیلا ہے وہ تابوت بنے گا. امام نے استغاثہ بلند کیا. شہزادے نے اپنے آپ کو، امام نے کہا میں غریب ہو گیا، ہے کوئی مجھ غریب کی مدد کرنے والا؟ علی اصغر نے خود کو جھولے سے گرایا اور زبان بے زبانی میں یہ عرض کیا، بابا غربت کا اعلان وہ کرے جس کی مدد کے لیے اس کے بچے باقی نہ رہے. کیا ہوا اگر علی اکبر نہیں رہے؟ بابا میں تیرا بیٹا علی اصغر جو موجود ہوں. بس ازادارو یہ واحد شہید ہے کربلا کا. بس 2 جملے سن لیجئے. یہ ہاتھوں پہ ہے نا اس وقت. ہر شہید راہوار پہ گیا. آج تک کسی نبی کو میدان میں جانے کے لیے ایسی سواری نہیں ملی. آج تک کسی امام کو ایسی سواری نہیں ملی. کربلا کے کسی شہید کو بھی ایسی سواری نہیں ملی. کوئی ذوالجناح پہ گیا، کوئی دلدل پہ گیا، کوئی عقاب پہ گیا. ہر شہید اپنی اپنی سواری پہ گیا. یہ واحد شہید ہے جو حسین کے ہاتھوں کی سواری پہ اپنے مقتل میں پہنچا. حسین کے ہاتھوں کی سواری، حسین کے ہاتھوں کی سواری. یہ وہ شہید ہے کہ بردست حسین سوار شد. یہ راہوار پہ فرس پہ سوار نہیں ہوا،
یہ حسین کے ہاتھ پہ یدان حسین پر سوار ہو یہ شہزادہ بس ایک جملہ یہ تیار ہے نا بچہ شہزادے کی شبیہ ہے نا بچے کو ماں نے کتنی نفاست سے تیار کیا کتنا خوبصورت لباس پہنایا ہے کہیں اس سے زیادہ یہ تو شبیہ ہے اصل کہیں اس سے زیادہ حسرت قلب رباب تھی عزاداروں پہلی بار رباب کا بچہ رباب کا بیٹا پہلی بار میدان میں جا رہا ہے پہلی بار اور آخری بار بس عزاداروں سغرا نے کرتے سی کے دیے تھے شہزادی نے صندوق کھول کے بی بی رباب نے سغرا کے ہاتھ کا سیا ہوا کرتا نکالا بہترین لباس پہنایا ماں ہے جی چاہتا ہے کربلا کی ریت میں اتنے دن سے ہے پانی ہے نہیں غسل دے نہیں سکا کوئی بھی اس کو غسل نہیں دے سکا ماں نہلا نہیں سکی اللہم صلی علی محمد و آل محمد بس منظر دماغ میں رکھیے بچے کو آپ نے دیکھا شبیہ کو آپ نے دیکھ لیا اب یہ منظر مدد کرے گا آنسوؤں کے لیے آپ کی آنکھوں میں آنسو آنے کے لیے یہ شبیہ لائی گئی اور حضور اب ماں نے اب یہ بچہ 3 دن سے پیاسا ہے بچہ 3 دن سے پیاسا ہے ارے اگر پانی ہوتا نہلانے کا پانی ہوتا تو اصغر پیاسا کیوں ہوتا اب ماں کو حسرت ہے پہلی بار اس کا مجاہد پہلی اور آخری بار یہ مجاہد جا رہا ہے میدان میں ماں کی کتنی حسرتیں ہوں گی ماں نے علی اصغر کا لباس بدلا جی چاہا کہ ذرا چہرے کو تو دھو دے اب چہرے کو دھونے کا خیال آیا اب اصغر کا چہرہ ہے رباب بی بی کے چہرے کے نیچے ہاتھوں پہ اصغر کو اٹھایا ہوا ہے جیسے ہی خیال آیا ہائے رباب تیری قسمت کہ تیرے پاس آج اتنا بھی پانی نہیں کہ یہ چھوٹا سا چہرہ تھوڑے سے پانی کے ساتھ دھو سکے ماں یہ خیال آیا بس میں ایک جملہ کہہ رہا ہوں فطرت کے قریب جا کے مشاہدہ کیجئے گا میں ایک جملہ کہہ رہا ہوں ماں کو خیال آیا اصغر کا نورانی چہرہ دیکھا دھو نہیں سکتی آنکھیں بھر آئیں آنکھوں سے آنسو تھوڑے آنسو رباب کے جو علی اصغر کے چہرے پہ گرے اصغر نے سمجھا ارے پانی آ گیا اصغر کے لب کھل گئے میں کہتا ہوں رباب کے آنسوؤں میں اتنا پانی ضرور تھا کہ علی اصغر کا چہرہ دھل گیا بس حضور حسین لے کر آئے حسین کے ہاتھوں کی سواری پہ علی اصغر میدان میں پہنچا کہا تمہارا مقابلہ ہے تو مجھ حسین سے ہے یہ بچہ 6 مہینے کا ہے اسے تو پانی دے دو عمر ابن سعد اور اس کے لشکری کہتے ہیں کہ پیاسا خود ہے بہانہ بچے کا کر رہا ہے پیاسا خود ہے حسین نے جب یہ طعنہ سنا بچے کی طرف دیکھا دیکھ کر فرمایا امام وقت ہے اصغر کو بھی ناطق کر سکتا ہے خود تو ہے ہی ناطق اصغر کی طرف دیکھ کر کہا اصغر یہ قوم چاہتی ہے کہ تم خود سوال آپ کرو یہ وہ قوم ہے جنہوں نے میری ماں سے بھی گواہ مانگا تھا ارے اصغر آج کربلا میں وہی قوم تم سے پیاس کی گواہی مانگتی ہے حسین نے اصغر کو کربلا کی ریت پہ رکھا 3 قدم پیچھے کھڑے ہوئے اصغر نے زبانِ بے زبانی سے رخ پھیرا گویا لشکر اشکیا نے دیکھا زبان کو نکالا لبوں پہ پھیرا لشکر اشکیا میں کوہرام مچا سب منہ چھپا کے رونے لگے عمر ابن سعد نے کہا ارے انقلاب آ جائے گا اے حرملہ تو کہاں ہے حرملہ آ حسین کے کلام کو قطع کر دے حرملہ آیا اللہ اس پر لعنت کرے عزادارو یہ تیر آپ دیکھ رہے یہ شبیہ کے ساتھ آیا تاریخ یہی بتاتی عرب قوم میں جو آخری درجے کا 6 شعبہ تیر ہوتا ہے 6 قسم کے تیر ہوتے ہیں یہ آخری درجے کا تیر ہوتا ہے
جس کی 3 نوکیں ہوتی ہیں اور یہ بڑے بڑے حیوانوں کو ذبح کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. یہ عربوں کا دستور ہے. چھوٹا پرندہ شکار کرنا ہو تو چھوٹا تیر، ارے بڑا جانور شکار کرنا ہو تو بڑا تیر. جب اونٹ کو نہر کرنا ہوتا ہے تو اس سے شعبہ تیر لایا جاتا ہے. عربوں نے اپنے اخلاقیات میں قسمیں اٹھا رکھی تھی کہ یہ جو سے شعبہ تیر ہے یہ کسی انسان پر ہماری قوم استعمال نہیں کرے گی. میں رو کے کیوں نہ کہوں، ہائے میرے شہزادے، ہائے حسین کے اصغر، ارے رباب کے بیٹے، تیری قسمت، اس نے سب سے بڑا تیر اٹھایا، سے شعبہ اٹھایا، تیر چلا من العز الى العز. اصغر ایک کان سے دوسرے کان تک ذبح ہو گئے. ارے تیر کا کام ہے سوراخ کرنا، مگر اصغر کی گردن کو اس تیر نے ایک کان سے دوسرے کان تک جدا کیا، اصغر کے کانوں کو جدا کیا، اصغر کی گردن کو جدا کیا، امام کے ہاتھ کو زخمی کیا. ارے اصغر کے لبوں پہ تبسم آیا، معذرت کے لہجے میں دیکھا، بابا میرے لیے پانی مانگتے مانگتے ارے آپ کے ہاتھ زخمی ہو گئے. اللہ لعنت اللہ علیہ. یا ابا عبداللہ وعلى الأرواح التي حلت بفنائك ذانا الخط برحليك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين وأولاد الحسین وعلى أصحاب الحسین. جب علی ابن الحسین کہتے ہیں امام زمان نے زیارت ناہیہ میں دونوں شہید ہونے والے شہزادوں پہ الگ الگ سلام بھیجا ہے. السلام علی علی الشہید الکبیر، السلام علی علی الصغیر الشہید. اے علی اکبر آپ پر بھی میرا سلام ہو، اے علی اصغر آپ پر بھی میرا سلام ہو. یا حسین